السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ادھر کیا کرنے آئے ہیں؟ ادھر گم شم، سمجھ رہے ہو؟ سمجھ رہے ہو؟ کس کے ساتھ آئے ہیں؟ اپنے ساتھ آیا ہے. میں بھی اپنے ساتھ ہی آئی. جی بالکل، یہ تو اچھا. اچھا مجھے بتائیں کہ کوئی ٹیلنٹ ہے؟ ٹیلنٹ؟ ٹیلنٹ کیا؟ کوئی گانا آتا ہے؟ گانا؟ گانا کیا ہے؟ سب کیا دیکھنا پڑ رہا ہے؟ اچھا ہے میں اندھا ہوں. کیا کرتے ہو اپنے فارغ وقت میں؟ فارغ وقت میں لوگوں کو کمنٹ بہت دیتا ہوں. کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں یار یہاں پر؟ کمنٹ؟ یہ تصویر فیس بک میں دے پھر کمنٹ دوں گا. بہت منوس لگ رہا ہوں، مت کرو، رہنے دو، رہنے دو، بہت برے. شادی کب ہونی ہے آپ؟ 2-3 سال کے بعد. وہ وجہ کیا ہے؟ پیسہ پیدا کریں. Ha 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 ha!